آیا ہے تو وہ تمیم ابن قحطبہ یہ ملک شام کا رہنے والا ہے. اچھا عمر کی چالاکی دیکھو, ابھی تک جتنے پہلوانوں کو بھیج رہا تھا وہ ایک عام پہلوان تھے, خاص پہلوانوں کو چن چن کر طاقتور کو انہیں بچا کے رکھا تھا آقا حسین کے لیے. اللہ الصمد سب سے پہلا شخص تمیم بن قحطبہ آیا, پہنچا غرور میں آیا, ہاتھی کی طرح چڑھاتا ہوا آیا, دینے مارتا ہوا آیا, اپنے نسب کی تعریف کرتا ہوا آیا. آقا حسین فرماتے ہیں مجھے جانتے ہو کون ہوں, میں ان کا بیٹا ہوں جنہوں نے باب خیبر کو اکھاڑا, میں ان کا بیٹا ہوں کہ جس پتھر کو 40 صحابہ ہلا نہ سکیں اس پتھر کو میں انگلی سے ہلا تو ہلا کے رکھ دوں, ان کا بیٹا ہوں. مجھے معلوم, تمہیں معلوم ہے کس کا بیٹا ہوں, اپنے نسب کی تعریف کر رہا ہے. سن, میں ان کا بیٹا ہوں جنہیں خدا کا شیر کہا جاتا ہے, بار میں اسے ڈھیر کر دیا, زمین بوس کر دیا, اور زور سے اور زور سے. مولا علی کی تلوار جب خیبر میں چلی تھی نا, خیبر میں چلی تھی نا, وہی تلوار ہے آقا حسین کے پاس. پہلوان ہیں جوان ہیں, ان کو بھیجو بھی سرکار کے لے آئیں گے وہاں سے. عمر نے کہا ٹھیک ہے بھیجو. بدر بن سہیل کے بچوں کو بھیجا گیا, ایک بچہ آیا آقا حسین نے اجے اسے بھی فنا فنار کر دیا, دوسرا آیا اسے بھی زمین بوس کر دیا, تیسرا آیا اسے بھی فنا فنار کر دیا, چوتھا آیا اسے بھی فنا فنار کر دیا. جب اپنے بچوں کو قتل ہوتا دیکھا غصے میں تل ملا اٹھا, غصے کو برداشت نہ کر سکا, تلوار اٹھائی, چلا آقا حسین کی بارگاہ میں اور پہنچا, دینے مار رہا ہے, چیخ رہا ہے, چلا رہا ہے, چکھار رہا ہے, لیکن واہ شیر خدا کے بہادر, آپ کی جرأت و ہمت کو میرا سلام ہو, آپ کی دلیری کو میرا سلام ہو, آپ کی بہادری کو میرا سلام ہو. 3 دن کے بھوکے پیاسے ہیں لیکن آقا حسین کے مقابلے میں اس کے بعد دو دو کر کے آتے گئے, 3 دن کرتے آتے گئے. آقا حسین علیہ جلد ہی بار ہی سلام تلوار چلا رہے ہیں, زمین بوس کرتے جا رہے ہیں. تاریخ کا جملہ نوٹ کرو, جب آقا حسین کے مقابلے میں کوئی یزیدی آنے کے لیے تیار نہ ہوا, آقا حسین علیہ جلد ہی بار ہی سلام یزیدی خیمے پر, یزیدی فوج پر حملہ بولتے ہیں. تاریخ میں ہے کہ اس طرح حملہ بولتے ہیں, جب میں منے پر حملہ کیا تو میں منا صاف دکھائی دیا, میں سرے پر حملہ کیا تو میں سرا صاف دکھائی دیا, جیسے کمب پر حملہ کیا جیسے کمب صاف دکھائی دے رہا ہے. واہ آقا حسین, آپ کی ہمت و بہادری کو میرا سلام ہو. آقا حسین
پانچ ماہ پانچ دن کی عمر شریف پا کر آقا حسین علیہ جدہ و علیہ السلام دارالفنا سے دارالبقا میں تشریف لے گئے. اور لو اتنا للہ ہی بھی نہیں. آقا حسین علیہ جدہ و علیہ السلام کی شہادت میں نے بیان کیا تھا. لوگ آقا حسین کو جگہ جگہ ڈھونڈتے ہیں. میں کہتا ہوں جی آقا حسین ملیں گے.